چھوٹی سی مسجد کو باہ کے میرا علی نے سجدہ کیا اللہ کا، علی نے سجدہ کیا عرش سے اللہ کی آواز ہے یا ملائکاتی اسی چھیڑیے و یا سکان سماواتی مم مثلی، اللہ نے کہا او میرے فرشتوں تو آسمان کے باسی ہو، ہے کوئی مت جیسا؟ سارے فرشتوں نے عبادت چھوڑی، ریاضت چھوڑی، تسبیح چھوڑی، قیام چھوڑے، قعود چھوڑے، رکوع چھوڑے، سجدے چھوڑے، تقدیر چھوڑی، عرش کے سامنے ہاتھ باندھ کر کہتے ہیں کس نے تیری برابری کا دعویٰ کیا ہے جو تم مم مثلی کی سطحیں دے رہا ہے؟ اللہ کہتے ہیں وہ مائی کا لال ہے ہی کون جو میری برابری کا دعویٰ کر سکے؟ تو انہوں نے کہا پھر کیوں کہہ رہے ہیں کوئی مت جیسا؟ اللہ کہتے ہیں سب کو چھوڑو، مسجد قبا کے محراب میں دیکھو، ہے کوئی مت جیسا؟ چہرہ بھی میرا ہے، سجدہ بھی میرا ہے،